زمین پر کربلا لکھی گئی تھی، زمین پر کربلا لکھی گئی تھی، یزیدوں کو سزا لکھی گئی تھی، زمین پر کربلا لکھی گئی تھی، یزیدوں کو سزا لکھی گئی تھی، حسین ابن علی کے واسطے سے شہادت کو بقا لکھی گئی تھی، حسین ابن علی کے واسطے سے شہادت کو بقا لکھی گئی تھی، علی اصغر کے خون سے تا قیامت، قیامت بارہا لکھی گئی تھی، علی اصغر کے خون سے تا قیامت، قیامت بارہا لکھی گئی تھی، یہ پرساہائے ماتم نوحہ خانی، شہیدوں سے ولا لکھی گئی تھی، لبے سپتے پیغمبر پر ازل سے، لبے سپتے پیغمبر پر ازل سے دعائے مصطفیٰ لکھی گئی تھی، اور جلے خیمے تو ریگے کربلا پر، جلے خیمے تو ریگے کربلا پر نئی رسم وفا لکھی گئی تھی، اور سر سکوت شام کی ہچکی سے پہلے اسیری کی سزا لکھی گئی تھی، اور چلے اہل حرم زندہ کی جانب یوں شام کربلا لکھی گئی تھی، حسینی قافلے کے ہر قدم پر رضائے کبریا لکھی گئی تھی، اور علی کے خون سے لوح ازل پر بنائے لا الہ لکھی گئی تھی، علی کے خون سے لوح ازل پر بنائے لا الہ لکھی گئی تھی، بحق کے پرسائے شاہ شہیداں محمد کی رضا لکھی گئی تھی، رہائی ہر غم دنیا سے شوکت، غم شاہ کی جزا لکھی گئی تھی،